بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحمدك ونستعينك. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم. وقد ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قيل يا رسول الله من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. وقالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فعن معاذ العرب تسألون؟ خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز سامعين، بہت خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ اس وقت ہم اور آپ لیلۃ الجمعہ میں عرفہ کے دن سے پیشتر مبارک ایام میں دینی مذاکرے کا جو ایک سلسلہ کئی دنوں سے قائم ہے، اس کے اس نوے پروگرام میں شریک ہو کر کام کی ضروری باتیں سننے کے لیے موجود ہیں. یہ ساری توفیق اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائی. فللہ الحمد والشکر. اللہ رب العزت ہم سب کے مل بیٹھنے کو اور کہنے سننے کو اپنی رضا کے لیے بناتے ہوئے اسے قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کہی سنی بات پہ عمل کی توفیق بولنے والے کو بھی عطا فرمائے اور سننے والے کو بھی اللہ رب العزت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ظاہری بات ہے اس وقت گفتگو کا موضوع کیا ہونا چاہیے؟ وہ موضوع یہی کہ اس وقت کے ہمارے سامنے دو طرح کے حالات ہیں. ایک ہے حالات زمان اور ایک ہے شرعی نقطۂ نظر سے موسم، جاری موسم کے حالات. حالات زمان تو وہ ہے کہ جہاں دیکھو وہاں پر کورونا ڈاؤن اور جو ہے لاک ڈاؤن، بے روزگاری، پریشانیاں،
اسی کے تذکرے، اسی کے چرچے، ہر چھوٹی بڑی مجلس میں، صبح و شام میں مجھے اور آپ کو سنائی دے رہی ہے. تو ان حالات سے ہمیں کس طرح سے نجات حاصل کرنی چاہیے اور کس طرح سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے، اور جہاں تک تعلق ہے شرعی نقطۂ نظر سے موسمی جو حالات ہیں، ماہ مبارک گزرا جسے ماہ رمضان کہتے ہیں، اس ماہ رمضان کے گزرنے کے بعد دو مہینے گزرے جس میں ذوالقعدہ شوال اور ذوالقعدہ گزرا اور ذوالحجہ کے مہینے میں ہیں، تو اس ذوالحجہ کا یہ جو پہلا عشرہ ہے، اس پہلے عشرے کو بڑا قیمتی بتلایا، اور اس پہلے عشرے کے آخری دن وہاں سے لے کے تین دن تک سنت ابراہیمی کا عملی طور پر جو ہے عملی طور پر نظارہ ہر جگہ پہ نظر آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ لوگ قربانیوں میں مشغول نظر آتے ہیں، اور کچھ اللہ کے بندے ہیں جو ان سنتوں کو ادا کرنے کے لیے مکہ معظمہ کے اس جو ہے مبارک حصے میں موجود ہیں کہ جن مبارک حصے میں رہ کر چند اعمال کیے جاتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں انسان اپنا ایک فریضہ حج ادا کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ جو شرعی نقطۂ نظر سے اس موسم کے اندر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ہر جگہ پر عملی سنت کو ادا کرتے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں، یا اس مخصوص جگہ پر حج کی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے کیے ہوئے اعمال کو انسان انجام دیتا ہوا نظر آتا ہے. تو حالات زمان کا لحاظ رکھتے ہوئے جو اس طرح سے تذکرہ ہونا چاہیے، اور جو ہے موسمی حالات کے پیش نظر قربانی وغیرہ کا تذکرہ ہونا چاہیے، اس لیے دونوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں ایک اہم بات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ کچھ بھی ہو مجھے اور آپ کو اس وقت یہ سمجھنا چاہیے کہ جو موسمی حالت ہے جس میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنت کو زندہ کیا جا رہا ہے، تو کیا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی صورت میں میرے تمہارے لیے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت میں میرے اور آپ کے لیے اور امت کے لیے کوئی پیغام نجات ہے یا نہیں؟ ظاہری بات ہے ہر کوئی معمولی سی اگر اسلامی تاریخ سے واقفیت رکھتا ہو وہ فوراً یہ جواب دے گا جی جی کیوں نہیں. اللہ رب العزت نے کوئی ایک واقعہ پیش آیا تھا ابراہیم علیہ السلام کے لیے، بڑا زبردست واقعہ پیش آیا جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ختم کر دینے، ان کے وجود کو مٹا دینے کے لیے وقت کے جابر اور ظالم نے ایسی آگ بھڑکائی تھی کہ جس آگ کی لپٹیں آسمانوں سے بات کرتی تھی، جسے فلک بوس آگ سے تعبیر کیا جاتا ہے، ایسی زبردست آگ کہ کئی دنوں تک لکڑوں کو اکٹھا کر کے مختلف طریقے سے اس کو جلایا گیا اور اس کی آگ کو بھڑکایا گیا، اور جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اس میں ڈالنے کی باری آئی، نوبت آئی، تو پھر انہیں یہی نہیں سجھائی دیا گیا کہ کس طرح سے ابراہیم کو اس بھڑبھڑاتی ہوئی بھڑکتی ہوئی اس آگ میں ابراہیم کو ڈالیں، تو اس وقت جو ہے بدبخت زمانے کا بدبخت جسے ابلیس لعین کہا جاتا ہے، وہ آیا اور آ کر جو ہے ان جلانے والوں کو بھڑکانے والوں کو بتلایا ایک گوفن بناؤ اور اس گوفن کے ذریعے سے ابراہیم کو اس میں ڈالو. یہ واقعہ ہر کسی کو معلوم ہوگا، اور اس موقع سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو گوفن میں رکھ کر آپ کو جو ہے آگ میں ڈالا گیا. اس موقع سے قرآن مجید نے جو منظر کھینچا اس میں یہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
میں نے اپنے محبوب کو بچانے کے لیے کہ جس کے پورے قصے میں یہ ہے رضا و تسلیم نظر آتی ہے کہ مرضی مولا پر اللہ جس چیز پر راضی اس پہ میں راضی ہوں، مرضی مولا کے اوپر جان ساری پیش کرنے والے ہمارے محبوب اور ہمارے ابراہیم کے لیے ہم نے آپ کو حکم دے دیا، یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اے آگ بن جا ابراہیم کے لیے ٹھنڈک پہنچانے والی، اور جس میں ذرا برابر بھی ان کے کسی حصے کو جلانے کی جو ہے جھلک نظر نہیں آنی چاہیے، لیکن اس قدر ٹھنڈی بھی نہ ہو کہ جس کی وجہ سے دوسرے انداز سے ان کو تکلیف پہنچے. فرمایا ٹھنڈی بھی بن جا، سلامتی بھی والی بن جا. تو بہرحال ہر کوئی ہر سننے والا یہ سمجھتا ہے کہ اس موجودہ حالات میں جو میرے تمہارے لیے مصیبت ہے، میرے تمہارے لیے جو آفتیں ہیں، اس آفت سے چھٹکارے کے لیے مجھے اور آپ کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ سے اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی حیات طیبہ سے آپ کی زندگی کے گزرے ہوئے قیمتی لمحات سے مجھے اور آپ کو راہ نجات حاصل تلاش کرنا چاہیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کس طریقے سے راہ نجات کو حاصل کیا، کامیابی حاصل کی، ایسی کامیابی حاصل کی، ایسی کامیابی حاصل کی کہ قرآن مجید میں جگہ جگہ پر ان کے تذکرے ملتے ہیں. معزز سامعین، میں تو یہ عنوان کے سلسلے کی گفتگو کر رہا تھا کہ موجودہ حالات میں میرے تمہارے لیے مصیبتوں کا حل سیرت ابراہیمی کا جو ہے گہرا مطالعہ کر کے اس میں سے جو پیغامات ملتے ہیں، ان پیغامات، اس میں سے جو دروس اور اس سے جو اسباق ملتے ہیں، ان اسباق کو اختیار کرنے اور ان اسباق پر عمل کرنے سے مجھے اور آپ کو نجات مل سکتی ہے. مل سکتی نہیں بلکہ یقینی طور پر نجات اللہ پاک عطا فرما. یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اللہ پاک، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو وہ نجات عطا فرماتے ہیں. لہذا اس سیرت طیبہ کو جاننا بہت ضروری ہے. آئیے ہم سیرت ابراہیمی کا ذرا مطالعہ کریں، سیرت ابراہیمی کا مطالعہ کریں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے القاب سے نوازا، کیسے کیسے القاب سے نوازا ہے، اور ان القاب کے مطابق آپ نے کیا کیا کام انجام دیا ہے. بس یہی بات میں اور آپ سمجھ لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ مجلس کامیاب ہے. معزز سامعین، اس بات کو سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے متعلق عجیب و غریب صفات کلام پاک میں بیان کیے ہیں، اور ان صفات کو بیان کر کے اور تو اور سردار دو جہاں، میرے اور آپ کے آقا جن کے لیے آسمان اور زمین کو بنایا گیا، انہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں بھی حکم دیا گیا کہ آپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے طور و طریق کو اپنائیں، طور و طریق کو اپنائیں. اللہ رب العزت نے باقاعدہ اس کا حکم دیا. دیکھیے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ان خوبیوں کو میں بیان کرنے جا رہا ہوں کہ جن خوبیوں کا حوالہ اللہ پاک نے عطا فرمایا. ہم نے تو ایک ہی خوبی کو سن رکھا ہے، اور وہ ایک خوبی یہ سن رکھی ہے کہ ابراہیم خلیل اللہ تھے. جی بالکل، ابراہیم خلیل اللہ تھے، اور اس کا یہ تفصیلی واقعہ قرآن مجید کی آیت میں موجود ہے، اور اس کی تفسیر بھی میں انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں گا. لیکن اس سے پہلے مجھے اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے اللہ پاک نے کلام پاک میں فرمایا، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم وآتیناہ فی الدنیا حسنا وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین.
بہت ساری باتیں ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے متعلق اس آیت پہ بتلا ہے، لیکن تین باتیں میں اس وقت آپ حضرات کی خدمت پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. نمبر ایک، ابراہیم مقتدا تھے، مقتدا. ان ابراہیم کان امتن، یہ پہلی بات ابراہیم علیہ السلام کے متعلق کہہ دی، مقتدا تھے امہ. ہمارے علماء اکرام فرماتے ہیں بھائی مقتدا امتن کے تو کئی مطلب ہیں، لیکن اس جگہ پر جو اکابرین مفسرین عبداللہ ابن مسعود اور عبداللہ ابن عمر وغیرہ سے جو منقول ہے وہ یہ ہے کہ ابراہیم مقتدا تھے، لوگوں کی رہبری کرنے والے تھے، لوگوں کی رہبری کرنے والے تھے. جی حال امام الذی یقتدا بھی. عبداللہ ابن مسعود سے کسی نے آ کر پوچھا، کسی نے آ سے پوچھا عبداللہ ابن عمر سے، عبداللہ ابن مسعود سے کہ حضرت یہ الامہ اور القانت جو قرآن مجید کی اس آیت میں ہے تو الامہ سے کیا مراد ہے؟ فرمایا معلم الخیر، خیر کی تعلیم دینے والا. معلم الخیر، خیر کی تعلیم، زبان سے بھی خیر کی تعلیم، عمل سے بھی خیر کی تعلیم. جی زبان سے اپنے بچوں کو سمجھائے نماز اس طرح سے پڑھی جاتی ہے، زبان سے بچوں کو سمجھائے عقیدہ میرا تمہارا ایسا ہونا چاہیے، لیکن عمل سے بھی بتلائے کہ جی میری تمہاری زندگی کا جو ہے عمل، میری تمہاری زندگی میں جو ہے اعمال اور اخلاق ایسے ہونے چاہیے. تو امہ کہتے ہیں معلم کو، معلم کو، جس کو مزید تفصیل کے ساتھ عبداللہ ابن عمر نے بتلایا، فرمایا الامہ الذی یعلم الناس دینہم، امہ وہ ہے جو لوگوں کو دین سکھلائے. میرے بھائیوں یہاں رک کر میں آپ لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں. ہم اپنے گھر کے بڑے ہیں، گارجین ہیں، دادا ہیں، نانا ہیں، باپ ہیں، گھر جو اپنی فیملی کا ایک بڑا عالم ہے، بتلاؤ میری تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ ہم اپنے سے تعلیم شروع کریں، اپنی بیٹیوں کو تعلیم دے، اپنے بیٹوں کو تعلیم دے، اپنے پوتوں کو بتائیں، اپنے نواسوں کو بتلائیں، اپنے جو ہے اڑوس پڑوس کو بتلائیں، کیا یہ میری تمہاری ذمہ داری ہے کہ نہیں؟ ابراہیم کو بتلایا، تعریف کی گئی، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بتلایا ان ابراہیم کان امہ. ابراہیم کی تعریف میں کہہ دیا قابل اقتداء تھے، وہ اچھی باتیں بتلاتے تھے، میری تمہاری زندگی بھی ایسی ہونی چاہیے، معلم الخیر بننا چاہیے، بھلی باتیں ہم بتلائیں، ہماری صبح میں بھی جو ہے لوگوں کے لیے خیر کی تعلیم ہو، ہماری شام میں بھی لوگوں کے لیے خیر کی تعلیم ہو. نہ یہ کہ صبح کو نکلے گالی دیتے ہوئے جاب پہ جاتے ہوئے میں اور آپ نظر آوے، کہاں کہاں مارتے ہوئے اپنے کام پر جاتے ہوئے نظر آئیں، جب ہم اور آپ نکلیں تو اس طرح سے میرا اور تمہارا نکلنا ہو اپنے جاب پہ جانے کے لیے، اپنی فیکٹری پہ جانے کے لیے، یا اپنے اپنے مشغلے میں جانے کے لیے، کہ لوگ میری تمہاری حالت کو دیکھ کر یہ کہے کہ بڑا خدا فراموش نظر آتا ہے، اس کے دل میں ایک سیکنڈ کے لیے بھی اللہ کا خوف نہیں ہے، اللہ کی یاد نہیں ہے. نہیں، میری تمہاری زبان پر جو گھر سے نکلتے ہوئے دعا ہونی چاہیے، میری تمہاری زبان پر جو گھر سے نکلتے ہوئے جو ہم اپنی ہدایات دے کر جائیں، اپنے بچوں کو اپنی بچیوں کو ہدایات دے کر جائیں. ٹھیک ہے میں آ تو رہا ہوں، 8 گھنٹے کے بعد واپس لوٹوں گا، لیکن خبردار ظہر کی نماز کسی کے نہ جاوے، عصر کی نماز کسی کی نہ جاوے، یہ تعلیم دے کر جاویں. خبردار دیکھو گھر کے اندر کی وہ فلانی جو دینی چیزیں ہیں وہ دینی چیزیں عظمت کے ساتھ رکھی ہوئی مجھے شام کو نظر آنی چاہیے. آج قرآن مجید کی گھروں کے اندر کوئی قدردانی نہیں ہے، اور جو ہے لمبے لمبے اپنے متعلق دعوے، میں فلاں بزرگ کا مرید ہوں، میں فلاں اللہ والے کے ساتھ میرا رابطہ ہے، اتنے اسٹیٹ کے اندر اتنے اکابر کے فون نمبر ہیں، فلاں بزرگ تو سامنے چل کر مجھے فون کرتے رہتے ہیں. جی یہ ساری باتیں، یہ ساری نسبتیں، یہ بھی واقعتاً جو ہے فائدہ پہنچاتی ہے، لیکن اصل جو فائدہ ہے
خود اصل فائدہ تو یہ ہے کہ میری تمہاری زندگی عملی اور پریکٹیکلی ہو، میری تمہاری زندگی کو لے کر لوگ، دوسرے لوگ کو چھوڑو اپنے گھر کے ممبر، میری تمہاری زندگی کو دیکھ کر اپنی زندگی کو درست بنائے، جی اپنی زندگی کو درست بنائے، اپنے گھروں کی، اپنے گھروں کا حال جو ایسا ہونا چاہیے کہ میں اور آپ جو ہے گھر میں بیٹھے اور کوئی ملنے کے لیے آوے تو میرے تمہارے گھر کو دیکھ کر کوئی کہے کہ نہیں واقعتاً سلیقہ مند انسانوں کا یہ مکان نظر آتا ہے، اس گھر میں پہنچتے ہیں تو ذکر و اذکار کی برکتیں یہاں پر محسوس ہوتی ہے، کچھ دیر کے لیے سکون نظر آتا ہے، یہ کیفیتیں ہونی چاہیے۔ آج میرا تمہارا حال یہ ہے، بچوں کو یہ تو ہدایت دے کے جائیں گے، بچیوں کو یہ تو ہدایت دے کے جائیں گے، دیکھو وہ میرا موبائل چارج ہو جانا چاہیے، میرے موبائل کو اسکیچ بھی نہ پڑے اس طرح سے رکھنا، میرا موبائل کہیں گڑبڑ نہ ہو جائے، اس کی تو ہدایت ہوتی ہے۔ لیکن ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کر پوچھو، سینے پہ ہاتھ رکھ کے پوچھو کہ کبھی میں نے تم نے اپنے بچے بچیوں سے کہا کہ دیکھنا بیٹا میں آؤں قرآن مجید کی تلاوت تمہاری ہو جانی چاہیے، ہاں اور قرآن مجید کی تلاوت سے جب فارغ ہو جائے، قرآن مجید جس سلیقے کے ساتھ رکھا ہے قرآن مجید اسی سلیقے کے ساتھ رکھا ہوا نظر آنا چاہیے، جو دیکھتے ہی لگنا چاہیے قرآن مجید کی عظمت ہے، قرآن مجید پر کوئی دوسری چیز اس کے اوپر نہ ہونی چاہیے، قلم نہ ہو اس کے اوپر، کوئی گھر کی دوسری چیزیں نہ ہو۔ میرے بھائیو اسے کہتے ہیں اس دینی علامتوں کی قدردانی۔ اور سن لو کان کھول کر، سترہویں پارے کی جو آیت ہے، سترہویں پارہ میں جو سورۃ الحج ہے، اس سورۃ الحج میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، جو اللہ کے دین کی علامات، جو دین الہی کی علامات کی قدردانی کرتا ہے، صحیح معنی میں متقی وہی انسان ہے۔ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ ہم لوگ کہتے رہتے ہیں متقی متقی نے تقوی کے، معلوم نہیں کتنے ترانے پڑھتے رہتے ہیں، وہ تقوی کے ترانے فلاں بزرگ کے خانقاہ میں چلے گئے، نے دو چار ضربے لگا دی، بڑے متقی بن گئے، نے فارسا بن گئے۔ ارے متقی تو وہ ہے کہ جس کے اندر علامات دین کی قدردانی اس کے اندر نظر آتی ہو۔ مجھے خوب معلوم ہے، جو ہے میں ایک موقع سے کسی ملک میں پہنچا اور میرے ایک رشتے دار کے متعلق جو مرحوم ہو چکے تھے، میں نے اپنے ہی کسی اور رشتے دار سے پوچھا، بھائی میں نے تو ان کو دیکھا نہیں لیکن ان کے حالات زندگی ذرا مجھے بتاؤ، بڑی عجیب بات بتلائی۔ فرمایا میں تمہارے خالو کے متعلق کیا بتاؤں، بس ایک چیز مجھے یاد ہے، ایک چیز یاد ہے، کہا کہ جب اپنے جاب پہ جاتے تھے، یہ میں برطانیہ کی بات بتا رہا ہوں، اور آج سے تقریباً 40 سال پہلے جو ہے انتقال کرنے والے مرحوم کی بات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ فرمایا تمہارے خالو کا یہ حال تھا کہ جس وقت وہ اپنے جاب پہ جاتے تھے تو اپنے تاکچے میں کلام پاک کو زیارت کر کے جاتے تھے کہ کلام پاک میں نے تاکچے کے اندر صحیح رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے، کلام پاک میں نے جو صحیح رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے، وہ صحیح رکھتے۔ اور پھر جاب پہ نکل جانے کے بعد جب واپس ہوتے، وہاں سے جب ریٹرن ہوتے، تو ریٹرن میں گھر میں داخل ہونے کے بعد علیہ سلیق ان ساری چیزوں کے بعد سب سے پہلا اگر ان کا کوئی کام ہوتا تھا تو وہ یہی اسی تاکچے کے پاس آ کر دیکھتے تھے کلام پاک وہ صحیح موجود ہے کہ نہیں ہے۔ پہلے تو پوچھتے کہ بھائی آپ لوگوں نے کلام پاک کی تلاوت کی کہ نہیں کی، پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر وہ دیکھتے کہ کلام پاک کو صحیح رکھا کہ نہیں رکھا۔ اگر فکر ہے تو سب سے پہلے اس کی فکر ہے، ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کے اپنے آپ کو پوچھو، اپنے آپ کو دریافت کرو، اگر گھر پہ گاڑی ہے، گھر پر اگر شفٹ گاڑی ہے، انووا گاڑی ہے، جو ہے عجیب عجیب طرح کی جو گاڑیاں ہیں، تو یہ اگر قیمتی گاڑیاں ہیں تو آدمی جاتے ہوئے بھی گاڑی کو دیکھ کے جاتا ہے، ریٹرن میں بھی گاڑی کو دیکھ کر جو ہے وہ اپنے گھر میں قدم رکھتا ہے کہ کہیں کسی گاڑی کو کسی نے چھیڑ چھاڑ تو نہیں کیا۔ میرے بھائیوں میں تو ایک نمونہ پیش کر رہا ہوں، اور نمونہ پیش کر کے یہ بتلانا چاہتا ہوں
مقتدا بنو، مقتدا، مقتدا کا مطلب ہے خیر پھیلانے والے، زبان سے بھی خیر پھیلاؤ اور اپنے عمل سے بھی خیر پھیلاؤ۔ بعض لوگ ہوتے ہیں فقط باتوں کی خیر پھیلانے والے، ارے باتوں سے بھی اور اپنے عمل سے بھی جو ہے مجھے اور آپ کو خیر پھیلانی چاہیے۔ میں اپنے والد بزرگوار کے متعلق بتلاؤں، میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا احمد صاحب لولات رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے دارالعلوم بروڈا میں تقریباً 16 سال جو ہے 16 سال تک بخاری شریف کا جنہوں نے درس دیا، حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ القاندلوی نور اللہ مرقدہ کے وہ خلیفہ تھے، صاحب کرامات انسان تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حد خواب میں زیارت ہوتی تھی، قوال بالحق تھے، ڈنکے کی چوٹ پر حق بات بیان کرتے تھے، سیدھی سادی زندگی تھی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جبکہ دوسرے حضرات بالکل جو ہے چک برق کپڑے پہنتے، لیکن یہ اللہ کا بندہ سیدھی سادی زندگی گزارنے والا، وہ سیدھے کپڑے جو ہے سیدھے سادے کپڑے پہننے والے۔ لیکن میں اب میں آپ لوگوں کو بتلاؤں کہ وہ حضرت مولانا احمد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو بولتے تھے وہ کرتے بھی تھے، جو بولتے تھے وہ کرتے بھی تھے۔ چنانچہ میں نے دیکھا ہے، میں نے دیکھا ہے، میں دو بات آپ حضرات کے سامنے یا تین باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں۔ مقتدا کیسے بننا چاہیے؟ گھر کے مقتدا بنو، گھر کے بہترین گارجین بنو، گھر کے بہترین والدین بنو۔ ابراہیم کو اللہ پاک نے میرے تمہارے لیے باپ قرار دیا ہے، ملت ابیکم ابراہیم، ملت ابیکم ابراہیم۔ ہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ابراہیم تو تمہارے باپ ہے، وہ تمہارے باپ کا مذہب، ملت ابیکم، اب ابراہیم کو اب قرار دیا ہے۔ دیکھیے قربانی کے متعلق ایک حدیث ملتی ہے، ما هي الاضحی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانی کیا چیز ہے؟ میرے آقا نے فرمایا یہ سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے ابا ابراہیم کی سنت ہے، یہاں ابراہیم کو اب سے تعبیر کیا۔ تو دیکھیے ابراہیم اگر ہم تمام کے لیے باپ ہیں، تو میں اپنے آپ کو بھی اور آپ سے بھی خطاب کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنے ماتحتوں کے لیے باپ بنے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم جس طریقے سے اپنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس طرح سے بہترین زندگی گزاری تھی، جس کے نتیجے میں اللہ نے ان کو برملا یہ فرمایا اور جب ببانگ دہن فرمایا، اور جب کئی ہزار سال کے بعد میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت محمدی لے کر آئے، اس شریعت محمدی کا جو دستور جو ہے نورانی ہے، جسے قرآن مجید کہا جاتا ہے، اس قرآن مجید کی آیت میں اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ابراہیم کون؟ فرما ان ابراہیم کان اما، ابراہیم مقتدا تھے، بھلی باتیں لوگوں کو بتلانے والے، اچھی باتیں لوگوں کو بتلانے والے۔ میرے بھائیوں آج اس کی کمی ہے، بہترین ماں باپ سمجھے مجھے اور آپ کو اولاد بہترین ماں باپ کی سرٹی دیتے ہیں کہ نہیں، وہ ذرا ان سے پوچھو، اڑوس پڑوس سے پوچھو، اڑوس پڑوس والے کہیں کہ یہ اپنے اولاد کے لیے بہترین باپ یا بہترین ماں ہیں یا نہیں ہیں۔ جب اپنے خاندان سے پوچھو کہ مجھے اور آپ کو اپنے ناتی کے لیے، اپنے نواسوں کے حق میں بہترین جو ہے وہ نانا گردانتے ہیں کہ نہیں گردانتے۔ اگر واقعتاً سرٹی اس طرح سے مل جاتی ہے تو فبیہا ونعمت، بہت بہتر بات ہے، اگر نہیں ہے تو اسی کے سدھارنے کی ضرورت ہے، آج کل اسی کی کمی ہے۔ تو میں اپنے والد بزرگوار کے متعلق دو تین بات بتلاؤں کہ بہترین باپ تھے، بہترین باپ تھے۔ بس یہ تذکرے اس لیے کر رہا ہوں تاکہ کہتے سنتے جو کہنے والے کو بھی، سننے والے کو بھی اس پر عمل کی اور جو اس پر عمل کرنے کی توفیق حاصل ہو جائے، کہنے والے کو بھی اور سننے والے کو بھی، کہنے والے کو بھی سننے والے کو جو ہے اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ نمبر ایک، میں نے یہ منظر دیکھا ہے، میں نے ایک منظر دیکھا ہے، وہ یہ ہے کہ گاؤں کی گلی ہے اور اس گلی کے کنارے پر پرانا سا ایک مکان ہے، وہ مکان والد صاحب نے خریدا تھا، اس کی دیوار کہیں سے ٹوٹ چکی تھی، اس دیوار کو والد صاحب معماروں کے ذریعے سے بنوا رہے تھے، اسی دوران اور آپ باہر کو
باہر کو ایک یہ کہہ لیجیے کہ ریت کا جو ڈھیر تھا اس ریت کے ڈھیر پر بیٹھ کر وہ دیکھ رہے تھے کہ کس طرح سے یہ لوگ بنا رہے ہیں، یہ کہہ لیجیے نگرانی فرما رہے تھے. اچانک میرا وہاں سے گزر ہوا، میرا گزر ہوا، میں نے دیکھا کہ اذان، عصر کی اذان ہو رہی تھی بلکہ قریب الختم. میں نے چپکے سے والد بزرگوار کو دیکھا، چپکے سے والد بزرگوار کو دیکھا. جب اذان ختم ہو چکی تو والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے وہیں بیچ سڑک ہی میں اس ریت کے ڈھیر پر جو اپنے ہاتھ اٹھا دیے اور دعا کر رہے تھے، جس میں دعا کا مطلب وہی دعا تھی جو ہے درود پاک پڑھو اور اذان کے ختم ہو جانے کے بعد، اذان سننے کے بعد کی جو دعا ہے اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ، تو یہ دعا میں نے والد بزرگوار کو گویا کہ میں نے پڑھتے ہوئے سنا. یہ میں نے ایک منظر دیکھا تھا، میری عمر اس وقت تقریباً 12-13 سال کی تھی. والد صاحب رحمت اللہ علیہ سے میں نے جا کے نہیں پوچھا کہ ابا آپ نے کیا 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 نہیں کیا، میں نے تو یہ نہیں پوچھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ بڑا محدث اور جو بڑے محدث تھے، بڑے اللہ والے تھے، اور حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں تربیت آپ نے پائی تھی، اس لیے دل یہی کہتا ہے کہ وہ اذان کے بعد کی دعا اہتمام کے ساتھ بیچ سڑک کے اندر بیٹھے ہوئے ہونے کی حالت میں آپ نے وہ دعا مانگنی گویا کہ شروع کر دی. اور آج ایک ہمارا حال ہوتا ہے، کام کی مشغولیاں ایسی چیزوں سے ہم کو جو ہے بالکل دور کر دیتی ہے. کہہ رہے میں تو ابھی فلاں کام میں مشغول ہوں، کیا میں ابھی اذان کا جواب دوں. یہ اللہ والے تھے کہ جن کو میں نے یہ اہتمام کرتے ہوئے دیکھا. ظاہری بات ہے جب یہ دیکھا، میں نے اپنی اس آنکھ سے دیکھا، تو کیا واقعتاً میرا ضمیر، میرا دل مجھے جھنجھوڑے گا کہ نہیں جھنجھوڑے گا؟ جب ایسا موقع آئے گا کہ اذان ختم ہو رہی ہو تو میرا دل اپنے باپ کا دیکھا ہوا وہ منظر کو سامنے رکھتے ہوئے میرا دل جو ہے مجھے جھنجھوڑے گا کہ تیرا باپ تو اس طرح سے عمل کرتا تھا، چل کر تو بھی اس طرح سے دعا کا اہتمام کر. جی یہ ایک بات میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی. میں نے کہا کہ جو ہے دو تین مثالیں پیش کروں گا، یہ ایک مثال میں نے پیش کی. ایک دوسری مثال میں پیش کروں، وہ ابھی میں قربانی کے سلسلے میں ایک کلپ میں بھیجنا بھی چاہ رہا تھا، لیکن جو ہے وہ اس جو ہے اس مضمون کے پیش نظر کہ مجھے ابھی 10 بجے گفتگو کرنی ہے، میں وہ کلپ روانہ نہیں کر سکا. تو میں ابھی وہی بات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، وہ یہ کہ والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو قربانی کے موقع پر عجیب طریقے سے میں نے آپ کو دیکھا کہ کس طرح سے سنت کے مطابق قربانی ادا کرنے کی فکر فرما رہے ہیں. آج ہم ہوتے ہیں، ہاں بھائی یہ بکرا آ گیا اور قصائی کو بلا لیا، اور قصائی کو بلا لینے کے بعد کہہ دیا بسم اللہ اللہ اکبر، بلکہ قصائی کو کہہ دیا لگا دے تم بسم اللہ اللہ اکبر، اور جب کھال اتر جاتی ہے اور پھر اس کے بعد جب کلیجی نکالنے یا پھر گردے نکالنے کی نوبت پیش آتی ہے تب جا کے حاضر ہوتا ہے. اب میں بتلاؤں آپ کو کہ والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کس طرح سے قربانی کرتے تھے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت اہتمام کے ساتھ جو ہے قربانی اس طرح سے کرتے، پہلے تو اپنا جو ہے وہ جو نیچے کو تہبند باندھ لیتے تھے کہ کہیں ذبح کرتے ہوئے خون اڑا تو ظاہری بات ہے اگرچہ قربانی کا جانور ایک عبادت کے طور پر ذبح ہو رہا ہے لیکن بہرحال بہنے والا خون تو ناپاکی ہوتا ہے، لہذا تہبند باندھ لیتے. پھر اس کے بعد جو ہے اگر اس بڑے جانور میں جو کچھ دوسرے حضرات جو گھر کے دوسرے افراد جو شریک ہوتے تو ان افراد میں چاہے وہ مستورات ہو یا مرد، ان حضرات کو کہتے کہ آپ لوگ کھڑے رہو، آپ کے قربانی کا جانور ذبح ہو رہا ہے. پھر بسم اور اس کے بعد بلکہ جانور کو لٹانے سے پہلے متعلقین سے کہتے پہلے پانی پلا دو، پہلے پانی پلا دو. پھر متعلقین سے یہ بھی کہتے کہ چھری اس کے سامنے اسے نظر آئے اس طرح سے بالکل نہ رکھو، اور چھری کو ذرا تیز کر دو. یہ سب اہتمام ہو جاتے ہیں. اور قصاب سے ذبح کرنے والے سے پہلے ہی حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ فرما دیتے کہ دیکھو جی دو باتیں یاد رکھنا، ایک بات تو یہ ہے جانور کو ذبح کر لینے کے بعد جب تک کہ وہ ٹھنڈا نہ ہو جائے، پورے طور سے ٹھنڈا نہ ہو جائے، وہاں تک آپ کیا مت کرنا، کھال کو چھیلنا شروع مت کرنا.
چھال کو کھیلنا شروع مت کرنا، جانور دبا ہو جائے، پورا خون نکل جائے اور ٹھنڈا ہو جائے، اس کے بعد اس کو جو ہے چھیلنے کی ترتیب اس کے بعد شروع کرنا، کھیلنے کا سلسلہ اس کے بعد شروع کرنا. بعض قصاب کا حال یہ ہوتا ہے کہ جہاں گردن جو ہے کاٹی ذبا کیا، فوراً ہی پھر جو ہے طولن یعنی لمبائی میں ایک چیرا مار دیتے ہیں سینے کی طرف سے کہ جلدی سے خون نکل جائے، اس میں جانور کو تکلیف ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا. تو پہلی بات والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان سے یہ کرتے تھے، جانور جب تک کہ ٹھنڈا نہ ہو جائے وہاں تک کھال اتارنے یا پھر کوئی دوسری حرکت کرنے چھوڑ چھاڑ کرنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے. اور پھر دوسری ہدایت یہ فرماتے، بھائی دیکھو جو اجرت تمہاری ہے 500 روپے 1000 2000 جو بھی ہو، تمہاری جو اجرت ہے وہ اجرت پہلے تم لے لو، ایک بھی بوٹی ہم اس وقت آپ کو نہیں دیں گے، اس وقت ہم آپ کو نہیں دیں گے، بلکہ پھر جب سارا گوشت یہ ہو جائے ہم اپنے اعتبار سے جہاں بھیجنا ہے تو بھیج دیں گے، اور جو ہے آپ کے یہاں پر بھی جو ہے انشاءاللہ بھیج دیں گے، ورنہ اس وقت تو ہم آپ کو ایک بھی بوٹی ہی تھیلی میں رکھ کر لے جانے کی ہماری طرف سے بالکل اجازت نہیں. کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ قربانی کے جانور کا گوشت اجرت میں استعمال نہ کرنا چاہیے. ہاں اجرت میں استعمال نہ کرنا چاہیے. اگر گوشت کا ایک لوٹرا دے دیا اور 500 روپے قیمت ذبح کی چل رہی ہے تو پھر 500 روپے کے بجائے آدمی 450 روپے بھی دے کر چھٹک جاتا ہے، وہ بھی شرم میں پڑ جاتا ہے کہ بھائی گوشت دیا ہے اس نے 200 روپے کا، لہٰذا اس 50 روپے کے لیے کیا مغزماری کریں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ 50 روپے کے عوض میں اتنے پیسے ہم نے 50 روپے کے عوض میں اتنا گوشت ہم نے گویا کے بیچ دیا. والد صاحب یہ سارا اہتمام کرتے، پھر جانور جب ذبح ہو جاتا تھا اس کے بعد حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ جو ہے سب کو یعنی جو وہاں پر حاضر ہوتے دو تین ان کو لے کر دعا اہتمام کے ساتھ کرتے تھے. یہ کیا ہے؟ یہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل ہے. میرے آقا نے جو فرمایا را حدیث کی روشنی میں یہ ہے کہ اگر آدمی کو خود ذبح کرنا آتا ہو خود ذبح کرے، اور خود ذبح نہیں کر سکتے تو بی بی فاطمہ سے یہ کہہ دیا فشہدی کہ تو حاضر ہو جا عند اضحیتی کی، تیری قربانی جب ذبح ہو رہی ہو اس وقت تو حاضر ہو جا، اس لیے کہ پہلا قطرہ زمین پہ قربانی کے جانور کا جو گرتا ہے تو اس کے گرنے سے پہلے جس کی طرف سے قربانی ہوتی ہے اس کی مغفرت ہو جاتی ہے. تو وہاں پر حاضر ہوگا تو اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ ہاں یہ قربانی والا جو میری مغفرت کا جو طالب ہے واقعتاً اس کی سچی طلب ہے، اس لیے وہ بزبان حال اپنی مغفرت حاصل کرنے کے لیے وہ قربانی کے جانور کے پاس وہ کھڑا ہے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو باہر عام میں نے یہ کرتے دیکھا، میں نے یہ کرتے، ایک تو بی بی فاطمہ والی وہ حدیث یاد رکھیں اور اسی پر یہ عمل کہ ابا گھر کے افراد کو جن کی قربانی ہوتی تھی ان کو کہتے بھائی یہاں پہ کھڑے ہو جاؤ، اور پھر باقاعدہ دعا کا اہتمام بھی ہوتا تھا. اور یہ ساری باتیں جو میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کی ہے وہ ساری باتیں وہاں پہ ہوا کرتی تھی. یہ ہے گھر کا مقتدا معلم خیر. اب جب بھی جانور پر چھری چلانے کی نوبت پیش آتی ہے تو یہ سارا منظر سامنے آ جاتا ہے. یہ دو بات میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی. ایک تیسری بات وہ یہ ہے کہ جہاں ہم نے حدیث پاک میں یہ پڑھا اشد الناس عذاب یوم القیامہ المصورون کہ قیامت میں سب سے زیادہ عذاب تصویر بنانے والوں کو ہوگا، جس تصویر کو آج ہم لوگوں نے نارمل سمجھ لیا ہے، ایک کی تصویر یہاں کی تصویر کینیڈا بھیجتی اور کینیڈا والوں کی ادھر کو آ گئی، یہاں کی برطانیہ گئی برطانیہ کی یہاں، اگر ضرورت کے تحت ہے تو کوئی حرج نہیں، بلا ضرورت کے پرایوں کے ساتھ اس طرح کے معاملے درست نہیں ہوا کرتے. بہرحال تصویر تو ایک عام چیز ہو گئی، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تصویر کے سلسلے میں بڑی زبردست روک لگا دی، بڑی زبردست روک لگا دی. آج بھی کچھ اللہ کے بندے ہیں جو اس کا اہتمام کرتے ہیں، اور یہ کہ بھائی ہماری تصویر کہیں پر بھی شائع نہ ہونی چاہیے، بلا وجہ جو ہے تصویر ہماری لوگوں کے درمیان نشر نہ ہونی چاہیے. جیسے ماشاءاللہ ہمارے جامعہ تعلیم الدین دا بھیل کے جو ہے
حضرت شیخ العدیز صاحب، حضرت مفتی احمد صاحب خان پوری دامت برکاتہ العالیہ، مجھے خوب معلوم ہے ایک موقع سے کسی مجلس میں جب کسی تصویر والے نے تصویر لے لی تو حضرت بہت ہی سخت ناراضگی کا اظہار فرمایا، بلکہ آپ لوگوں نے بھی آڈیو سنے ہوں گے کہ جس میں حضرت فرمایا کہ جس کسی نے بھی اس طرح سے جو ہے میری تصویر کو نشر کیا ہو میں جو ہے اسے کہتا ہوں کہ آپ اسے یہ کر دیں، حضرت پھر بڑے ناراضگی کے ساتھ اس کو تنبیہ کی۔ یہ ہے چیزیں جو انہیں کہا جاتا ہے کہ انہیں کہا جاتا ہے کہ واقعتاً شریعت کی باتوں پر پورا پورا عمل کرنا۔ میں نے ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس پر دیکھا، اس پر دیکھا، آج ہم نے اس چیز کو نارمل سمجھ لیا ہے، نارمل سمجھ لیا ہے۔ جی دو باتیں مجھے یاد ہے تصویر کے متعلق، ایک تو یہ یاد ہے کہ جب بھی حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ہم لوگ تو چونکہ گاؤں میں رہنے والے، رویدرا گاؤں میں رہنے والے، والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بروڑا میں پڑھاتے تھے، سیٹی سے تشریف لاتے، گھر کی ضروریات میں کبھی کوئی دوائی لے آئے، کبھی پاؤڈر لے آئے، اس دوائی یا پاؤڈر کا شیشہ یا ڈبا اس پر جو تصویر بنی ہوتی، حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ گھر میں قدم رکھنے کے بعد اور ابتدائی مرحلے مثلا پانی وغیرہ ان تمام چیزوں سے، پانی پینا وغیرہ ان تمام سے فارغ ہونے کے بعد تھیلے میں سے چیز نکال کر جو گھر والوں کو دیتے تو سب سے پہلے والد صاحب چھری چاقو کو طلب فرماتے، اور اس کے بعد وہ بوٹل یا پھر اس ڈبے کے اوپر جو تصویر ہوتی تھی اس کو مٹاتے تھے، اور پھر اس کے بعد حوالے فرماتے تھے، اس کے بعد حوالے فرماتے تھے۔ ایک دوسری بھی بات مجھے یاد ہے تصویر کے متعلق، وہ یہ یاد ہے کہ حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ دادا کا جب انتقال ہو چکا، دادی اما ایک دوسرے کمر جو بغل ہی میں ایک مکان میں جو رہتی تھی وہاں پہنچ گئے تو دیکھا دادی نے کہ مولانا آئے ہوئے ہیں، تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق معلوم تھا کہ یہ خلاف شریعت کوئی بات برداشت نہیں ہوتی، تو دادی اما کے پاس دادا ابا کا کہیں کوئی پرانا فوٹو، حج میں جو گئے تھے تو وہ پاسپورٹ کا فوٹو ان کے پاس کہیں پر موجود تھا، تو وہ اسے دیکھ رہی تھی اور دیکھ کر جو آنسو بھی کچھ نکل رہے تھے، لیکن دادا جیسے ابا نے دادی اما کے گھر میں قدم رکھا، دادی اما نے چپکے سے اس کو نیچے کو دبا دیا، اور جو ہے لیکن آنکھوں سے آنسو رواں دواں تھے، یہ والد صاحب رحمۃ اللہ نے دیکھ لیا۔ اما کے پاس جا کے بیٹھے، پیار محبت سے ساتھ گفتگو بھی ہوئی، اور یہ کہا اما کیا بات ہے، آپ جو ہے رو رہی ہو، کیا بات ہے، کوئی چیز ہے؟ انہوں نے ایسی کوئی چیز نہ، تو کہا مجھے کچھ ایسا لگا کہ آپ نے نیچے کو کوئی چیز چھپا دی، کوئی ایسی کوئی بات ہو تو ذرا مجھے بتا دو۔ پھر انہوں نے کہا نا ایسی کوئی چیز نہیں ہے، بار آر تو اسی نہ ہاں کے اندر والد صاحب نے وہ نیچے کا لحاف اٹھایا، دیکھا کہ وہ فوٹو، تو جو کہ ہر جگہ کے اوپر نکیر کا انداز الگ ہوتا ہے، اما لاؤ مجھے بھی اس کی کچھ ضرورت ہے، یہ کہتے ہوئے والد صاحب نے اس کو لے لیا، اور لے لینے کے بعد پھر اس کو پھاڑ کے رکھ دیا، اور پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ تشریف لے گئے تو کہہ لیا اما شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے، اور میں نے تو اسے اٹھا کے پھاڑ کے پھینک دیا۔ یہ ہے گھر کا مقتدا کیسا ہوتا ہے۔ بہرحال مجھ سے کہا گیا کہ موجودہ حالات کے اعتبار سے کچھ گفتگو کی جائے، تو میں یہ بتلانا چاہتا ہوں جتنے بھی شریک ہیں، میری ماں بہنیں شریک ہیں، میرے بھائی شریک ہیں، اور جو ہے بڑی عمر والے شریک ہیں، ہر کسی سے کہنا چاہتا ہوں اپنے آپ کو بہترین بڑا بھائی بناؤ، اپنے آپ کو بہترین باپ بناؤ، اپنے آپ کو بہترین ماں بناؤ، اپنے آپ کو جو ہے علاقے کا بہترین ذمہ دار بناؤ۔ اور بہترین کسے کہتے ہیں؟ قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر میں ابراہیم امت تھے، امت، اور امت کا مطلب ہے مقتدا، اور مقتدا کا مطلب لکھا ہے معلم الخیر۔ عبداللہ ابن عمر کے پاس کوئی آدمی پہنچا، فرمایا حضرت امت کسے کہتے؟ فرمایا الذی یعلم الناس دینہم، الذی یعلم الناس دینہم، جو لوگوں کو جو ان کا دین بتلائے۔ اللہ پاک ہم لوگوں کو دین بتانے والا بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ ایک چیز معاف کیجئے گا بہت کڑوی لگے گی لیکن سناتا چلوں، وہ یہ ہے دین کسی کے باپ کی جاگیری نہیں ہے، جملے کو سن لیں، دین ہر طالب کے سامنے رکھنا چاہیے، ہر طالب کے سامنے رکھنا چاہیے، دین پہنچانے میں چہرے مکھرے نہ دیکھنے چاہیے۔
آج میرا تمہارا حال یہ بن چکا ہے. بڑا آدمی دریافت کرے تو بڑی عزتوں کے ساتھ ہم دین کی باتیں بتلاتے ہیں, اور کوئی بیچارہ ابل گبل اللہ کو خبر, کوئی غریب آدمی اگر جھوپڑ پٹی میں رہنے والا وہ دین کی بات پوچھتا ہے تو اس وقت ہم منہ چڑھا کے بات کرتے ہیں. یہ چیز بالکل روا نہیں ہے, یہ بالکل جائز نہیں ہے. پوچھو سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر لکھی جانے والی کتابوں کے اوراق سے جا کر پوچھو, ان اوراق میں مجھے اور آپ کو یہ بات ملے گی. اللہ کے نبی علیہ السلام جب حضرت ابو بکر صدیق نے اگر کوئی سوال کیا, جس التفات جس کمال توجہ کے ساتھ میرے آقا نے ابو بکر صدیق کو ان کے سوال کا جواب دیا. ایک دیہاتی اگر آیا جنگل سے, اگر کوئی خانہ بدوش اگر آیا تو اسے بھی میرے آقا نے پورے کمال توجہ کے ساتھ جو میرے آقا نے جواب دیا پورے کمال توجہ کے, بلکہ وہ دیہاتی تو بار مرتبہ جو ہے مجلس کی جو ہے مجلس میں بڑا پر لطف منظر قائم کر بیٹھتے تھے. وہ قصہ یاد ہونا چاہیے کہ عربی آئے اور عربی نے آ کر جو ہے مجلس میں حاضری دی. پھر آقا نے جنت والا نقشہ کھینچا اور یہ کہہ دیا جنت میں ایک آدمی کو کھیتی کرنے کی سوجھے گی. نے اللہ میاں سے کہے گا اللہ تعالیٰ مجھے تو زندگی میں دنیا کے اندر میں نے تو کھیتیاں کی تھی, لہذا مجھے تو کھیتی کرنے کا شوق ہو رہا ہے, ارادہ ہو رہا. تو فرما اتنا سارا ہے تو کیا یہ ساری چیزیں تیرے لیے کافی نہیں؟ فرما نے بس میرا جی میں آتا ہے کہ میں کھیتی کروں. اللہ میاں کہیں گے جا تو پھر میری طرف سے اجازت ہے, وہ کھیتی کرنے بیٹھے گا, وہ تو جنت والا معاملہ ہے. جنت میں تو ساری چیزیں نادر بالکل عجوبہ ہوگی, ساری چیزیں بڑی حیرت میں ڈال دینے والی ہوگی. حدیث پاک کے اندر یہ ہے کہ ابھی تو وہ بیج ڈالے گا, سیکنڈوں میں جو بیج ڈالا وہ سیکنڈوں میں وہ جو ہے اس کی کوپل نکلے گی, وہ زمین سے پھٹ کر اوپر کو جو ہے اس کی ڈالیاں نکلی ہوئی نظر آئے گی. تھوڑی ہی دیر کے اندر یہ دیکھے گا کہ اس کی کنٹیاں نکلی, اور پھر تھوڑی ہی دیر میں دیکھے گا کہ اس میں سے جو ہے اس میں دانے ہیں. کچھ ہی دیر میں دیکھے گا کہ وہ سارے دانے بالکل صاف شفاف ہو کر اس کے ڈھیر کے ڈھیر, وہ گلے کے اناج کے ڈھیر لگیں گے. یہ سارا منظر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا, اور اس بات یہ فرمایا کیا اتنا سارا یہ ڈھیر لے اللہ کے بندے. اللہ کہیں گے لے اللہ کے بندے تجھے جو طلب تھی وہ طلب تو نے پوری کر لی. بس یہ پورا قصہ سنایا. اب وہ دیہاتی صاحب جنگل میں سے آنے والے صحابی, انہوں نے چٹکلا چھوڑ دیا. فرما اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو جنگل میں رہنے والے ہم لوگ جو ہے جنگل میں رہ کے کیا کرتے ہیں, دودھ کے جانور چراتے رہتے ہیں اور صبح و شام دودھ نکال کے کھانے پینے والے آدمی ہیں. ہم کو یہ اناج نہ, ہمیں تو یہ غلہ نے اناج اور سالن نے ترکاری سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہاں کہ مدینہ پاک میں آپ کے پاس رہنے والے یا تو مکے کے مہاجر ہیں یا مدینہ پاک کے انصار ہیں, تو یہ مکے کے مہاجر بھی جو ہے بزنس کرتے ہیں تو غلے کی بزنس کرتے ہیں, یہ لوگ کھیتیاں کرتے ہیں, اور یا تو یہ انصاری لوگ ہیں کہ جن کی یہاں کی جو پراپرٹی ہے تو یہ پراپرٹی میں جو ہے ان کی باڑیاں ہیں یا ان کے کھیت ہیں. تو پھر انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ اس طرح کا جنت کے اندر مطالبہ کرنے والا یا تو کوئی انصاری ہوگا یا کوئی مہاجری ہوگا, اللہ کے رسول ہم لوگ تو نہیں ہوں گے. بس یہ کہنا ہی تھا کہ فضائک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم ہنس اٹھے, مسکرا اٹھے, اور اس طرح سے کہ دندان مبارک نظر آنے لگے. میرے بھائیوں بتلائیے یہ حدیث کیا بتلاتی ہے کہ ابو بکر کی طرف جس قدر متوجہ ہو کر میرے آقا نے جواب دینے کا اہتمام فرمایا. اگر کوئی جنگل کا خانہ بدوش جسے کہتے ہیں, تمبوؤں کے اوپر جن کی رہائش گاہیں ہمیشہ رہا کرتی ہے, تو وہ اللہ کا بندہ اگر نبی کے دربار میں آتا تھا تو وہ آقا ان کی طرف بھی اس طرح سے متوجہ ہوتے تھے. تبھی تو جا کر اتنی ہمت کر ڈالی کہ اس نے ایسے ایسے جو ہے چٹکلے بھی وہاں پہ چھوڑ دیے. میرے بھائیوں کمی ہے,
یا تو ہم خیر کی تعلیم ہی نہیں دیتے، یا اگر خیر کی تعلیم بھی دیتے ہیں تو اس میں بھی بٹوارا ہوتا ہے، جہاں اپنا مفاد ہوتا ہے اس کو تو خیر کی باتیں خوب بتلاتے ہیں، گویا کہ ان کی گود میں گھس جاتے ہیں، اور جو ہے جہاں اپنا دین کا فائدہ، جہاں اپنا دنیا کا فائدہ نہیں ہوتا، ان کی طرف میری تمہاری توجہ نہیں ہوتی۔ میرے بھائیو، ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی سیرت کا یہ پیغام میں بتلاتا ہوں۔ آج میرے تمہارے لیے جو مشکلات ہیں، یاد رکھیں یہ کورونا وائرس یا اس طرح کی یہ ساری مصیبتیں ہیں، وہ اسی بنیاد پر ہے کہ ہم نے خیر کی تعلیم کو چھوڑ دیا، زبانی بھی چھوڑا، عملی بھی چھوڑا۔ ایمان کی کمزوریاں دیکھو، جس ایمان والے کو قرآن مجید کی آیت میں یہ بتلایا، للکارا گیا تھا اور اسے یہ کہا گیا تھا، لا تہنوا ولا تحزنوا، بزدل مت بنو، پچھلوں کا غم چھوڑو اور آئندہ کے سلسلے میں ٹینشن میں نہ رہو، بلندیاں تمہارے ساتھ ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس ایمان کا سرمایہ مضبوط سے مضبوط تر ہونا چاہیے تھا، ان کنتم مؤمنین۔ آج ہمارا اپنا ایمان ذرا اٹھا کے دیکھ لیں، اپنا ایمان ذرا اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس کرونا وائرس کے سلسلے میں کس قدر خائف ہم لوگ نظر آتے ہیں۔ بالکل صحیح بات ہے کہ اللہ پاک کی طرف سے بیماریاں چلتی ہیں، بیماریاں ڈینجر بھی ہوا کرتی ہیں، اس میں تدبیریں بھی اختیار کرنی چاہیے، لیکن میرے بھائیوں میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ خوف اتنا غالب کہ اللہ کی طاقت پر جو یقین رکھنا چاہیے، وہ اللہ کی طاقت کا یقین ہم بھلا بیٹھے ہیں، دعا کی تاثیر کا یقین میں اور آپ بھلا بیٹھے ہیں۔ جی، باقی ساری چیزوں کا اہتمام ہو رہا ہے، سمجھے جی، اس کے متعلق میں منع نہیں کرتا کہ مجھے اور آپ کو وہ اختیار نہیں کرنا چاہیے، میں تو خود دوسری مجالس میں کہتا ہوں کہ بھائی نمازوں میں بھی جو غیب کا لحاظ ہے اس کو اختیار کرنا چاہیے، آقا کی حدیث سے یہ چیز ثابت ہو رہی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ دوائی اور علاج کرنا چاہیے، یہ سنت رسول ہے، مجھے اور آپ کو اسٹیم لینا چاہیے، بھاپ لینا چاہیے، اس وقت کے تجربے کے اعتبار سے مجھے اور آپ کو جو کچھ تدابیر بتلائی گئی وہ سب اختیار کرنی چاہیے، لیکن میں یہ بتلانا چاہتا ہوں اگر یہ سب بیماری دور کرنے یا بیماری سے بچنے کے لیے اگر یہ سبب ہیں، تو سب سے بڑا اگر کوئی سبب ہے تو دعا ہے، سب سے بڑا اگر سبب ہے اللہ کی طرف لپکنا ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ بتلاؤ کتنی توجہ ہے، کتنے گر گرا کے دعا مانگتے ہیں، اپنے لیے یا امت کے لیے؟ اللہ مجھے اور آپ کو یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ زیادہ ہی کچھ لفظ امت کے متعلق میں نے کچھ تشریح کر ڈالی ہے، اب دو باتیں اور پیش کر دوں۔ ابراہیم علیہ السلام کے متعلق یہ کہا ان ابراہیم کان امہ، پھر اس بعد یہ فرمایا نمبر دو کے اوپر، کان امتا قانتا للہ حنیفا، قانتا للہ، قانتا، قانتا کا کیا ترجمہ؟ قانتا کا ترجمہ یہ لکھا ہے المطیع للہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کی، اللہ کی ماننے والا، قانت اللہ کی ماننے والے کو کہتے ہیں۔ بتلاؤ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ کی ماننے والے تھے کہ نہیں تھے؟ ارے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں بیان کیا، وابراہیم الذی وفا، ابراہیم وہ کہ جنہوں نے اللہ کے حکم کو پورا پورا ادا کیا، وابراہیم الذی وفا، ساری چیزیں، ایک انسان اللہ کی طرف سے جب مکلف ہوتا، عقیدے درست رکھو، دیکھو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم عقیدے کے سلسلے کے کتنے مضبوط تھے عقیدے کے سلسلے میں۔ میں اور آپ ہی تو نارے نمرود کا قصہ تفصیل کے ساتھ سناتے ہیں، جو سنانے میں یہ کہتے ہیں کہ جب نمرود نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے اتنی اونچی آگ جلائی، تو جبریل امین نے اللہ تعالیٰ سے درخواست، جب جبریل امین آئے مدد کے لیے پہنچے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے پوچھا، اپنے سے آئے یا پھر اللہ پاک نے بھیجا؟ فرمایا جی میں تو اپنے سے پہنچا ہوا ہوں۔ فرمایا نے کہا کہ مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں جو عبارت ہے میرے سامنے، وہ کتاب موجود ہے، ذکر بعض السلف انہ عرض له جبریل وهو في الهواء، کہ ابراہیم جب ڈالے گئے ابھی ہوا میں تھے، اس وقت فرمایا اے ابراہیم الک حاجہ، آپ کو ضرورت مدد کی؟ فرمایا اما الیک فلا، آپ کی مجھے ضرورت نہیں، ہاں اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، ورنہ آپ کی ذات کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا اللہ پر یقین تھا، جی عقیدہ کتنا مضبوط تھا،
عقیدے کی تعلیم دلائی دی ہے. عبر 19 پارے کو اٹھائیے, اس 19 پارے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی تعلیمات اللہ کی اللہ کا تعارف کراتے ہوئے یہ فرماتے ہیں, الذی خلقنی فہو یہدی والذی ہو یطعمنی ویسقی, اللہ نے مجھے پیدا کیا, مجھے راہ بتلائی, وہی کھلاتا ہے وہی پلاتا ہے, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو تندرستی وہی دیتے ہیں, وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِي, میری تمہاری نظریں صرف دواؤں میں, یہ دواؤں میں دواؤں ہی پر میری تمہاری نظر ٹکی رہ جاتی ہے, جبکہ دواؤں کو سبب کے طور پر سمجھتے ہوئے استعمال کریں اور دواؤں میں شفا اللہ ڈالتے ہیں, یہ عقیدہ میرا تمہارا دل میں ہونا چاہیے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِي, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو شفا کون دیتا ہے؟ اللہ دیتے ہیں. بتلاؤ یہ قانت اللہ, اللہ کے ماننے والے, اللہ کی ماننا عقیدے کے اعتبار سے بھی, اللہ کی ماننا معاملات کے اعتبار سے بھی, معاملات معاشرت کے اعتبار سے بھی, معاشرت میں بچوں کی تربیت, گھر والوں کی تربیت, بچوں کی کتنی فکر تھی. بتلاؤ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے, جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے اولاد کو, اپنی اولاد کو جب یعنی حضرت حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دونوں کو جب مکہ معظمہ میں اللہ کے حکم سے وہاں پہ پہنچایا تو آپ نے کیا دعا فرمائی تھی؟ ذرا اس دعا پہ غور کرو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمارے ابراہیم نے دعا مانگتے ہوئے یہ فرمایا, رب جعل هذا البلد آمنا, اے اللہ اس شہر کو تو امن والا بنا ہی دے, لیکن اے میرے رب میں تو اپنی اولاد کی متعلق کہ چاہتا ہوں, اے اللہ مجھے بھی اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچانا, فکر اپنی اولاد کی تربیت کی فکر. مکہ معظمہ میں اپنی اولاد کے لیے دعا مانگی, بلکہ آگے چل کر میں نے اپنی اولاد کو یہاں تیرے گھر کے پاس اس لیے رکھا ہے کہ اللہ میری اولاد نماز پڑھنے والی بنے, عند بیتک المحرم ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ, یا اللہ یہ نماز قائم کرے تو میں نے اس لیے یہاں پہ رکھا. تو بتلاؤ اللہ کی ماننا ہوا کہ نہیں ہوا؟ اللہ کی ماننا, اللہ پاک نے کہہ دیا اے لوگو اپنے اولاد کی تربیت کرو, ہو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے گھر والوں کو بچاؤ, اپنے گھر والوں کو بچاؤ, یعنی مطلب بچانے کا ان کو دین کی تعلیم دو. جی تو یہ میں بتلا رہا تھا قانت اللہ, اور آج ہم اپنے آپ کو دیکھو, اپنے آپ کو دیکھیں, اللہ کی کتنی مانتے ہیں, تجارت کے سلسلے میں کتنی مانتے ہیں, بزنس کے سلسلے میں کتنی مانتے ہیں. ارے حیرت کی بات ہے, حیرت کی انتہا کہ مجھے ایک صاحب نے آ کر جو ہے یہ بتلایا, وہ یہ بتلایا کہ فلاں جگہ پر ایسا ہوا کہ بکرا خریدنے کے لیے ہم گئے اور یہ سمجھتے ہوئے کہ 350 روپے کلو کے وزن کے 350 روپے کلو کے حساب سے بکرا جو ہے وہ فروخت ہو رہا ہے. اب میں وہاں پہ گیا تو واقعی وہاں مجھے بڑا تعجب ہوا, لیکن چھوٹا سا بکرا جو اس وزن کانٹے پہ جو رکھا, جس کا میرا اپنا انداز یہ ہے کہ وہ 16 کلو کا ہوگا, لیکن وہ تو نکلا تو تقریباً 22-23 کلو کا. مجھ سے تو میں وہاں پرائی جگہ پہ تھا, میں کہہ نہیں سکتا تھا, لیکن میرے دل نے یہ بات بتلا دی کہ واقعی اس نے وزن کانٹے میں گڑبڑی کی ہے, وزن کانٹے میں گڑبڑی کی ہے. ادھر سے اس نے 50 روپے کم کا اعلان یا 100 روپے کم کا اعلان کیا, لیکن دوسری طرف سے ڈنڈی مار رہا ہے. ایسے کوئی اتنا بھی معلوم نہیں کہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ کسی کا حق اس طرح سے چھپا لینا اس کے لیے ہلاکت ہے. وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ, اللہ پاک یہ بربادی ہے, ناپتول میں کمی کرنے والوں کے لیے بربادی ہے. حدیث میں آتا ہے میرے آقا نے فرمایا, اگر تم نبیوں کی رفاقت چاہتے ہو, اگر صدیقین شہداء اور صالحین کے ساتھ قیامت میں اپنا حشر چاہتے ہو تو تمہیں چاہیے کہ بزنس کرتے ہوئے سچائی کو بالکل پلے باندھیں, امانت داری کو لازم پکڑو. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. جی یہ میں حقیقت پیش کر رہا ہوں. بہرحال یہ دو باتیں میں نے بتلا دی, قانتا للہ, اور نمبر 3 کے اوپر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اور بھی بہت ساری صفات بیان کی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں, یہ فرمایا شاکرا لانعمی,
شاکر لی انعمی کا مطلب اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکریہ شکریہ. آج ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ 50-60 سال تک کوئی بیماری نہیں آئی, نہیں 60 سال کے بعد جب بیماری آنے لگتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے آہو واویلا کرتے رہتے ہیں, لیکن ایک مرتبہ بھی یہ نہیں کہتے اللہ تو نے تو بہت ساری نعمتیں اتنے سال تک میرے اوپر برسائی اور ابھی کچھ اس طرح کی بیماری آ رہی, لیکن اس بیماری کے اندر بھی کہ اللہ تو نے میرے لیے بہت ساری نعمتیں رکھی ہے کہ اگرچہ میرے یا اگرچہ پاؤں سے چلنے سے معذور یہ میری تکلیف, لیکن میں آپ سے دیکھ سکتا ہوں. اے اللہ جو ہے میرے ہاتھ میں لقوے کا اثر ہے لیکن میں زبان سے بول سکتا ہوں, یہ تیری نعمت ہے. شاکر لانعمی, اللہ کی نعمتوں پر شکر گزار بندہ بننا چاہیے. جی اللہ تعالیٰ یہی چاہتا ہے بندہ تو شکر ادا کرنے والا بن. دیکھو قرآن مجید کی دو آیت بتلاتا ہوں, اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں بندہ تو شکر ادا کرے گا نہیں میں تجھے کبھی بھی عذاب نہیں دوں گا. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم, اگر تیرے پاس شکر کی خوبی اگر موجود ہے شکر ادا کرنے کی میں تجھے کبھی سزا نہیں دوں گا, یہ اللہ فرماتے ہیں. اور اللہ یہ فرماتے ہیں ناقدرے کو میں برابر کا چکھاتا ہوں, جو نعمتوں کی ناقدری کرتا ہے میں برابر کا چکھاتا ہوں. وَهَلْ نُجَازِ إِلَّا الْكَفُورِ وَهَلْ نُجَازِ إِلَّا الْكَفُورِ. قوم سبا کا قصہ بیان کیا, کیا اچھی بہترین اللہ پاک نے اپنے سبا سے لے کے ملک شام تک جانے کے لیے ترتیب بنا دی تھی کہ پورے راستے میں پوری سڑک میں جو دونوں جانب پر اللہ تعالیٰ نے بہترین باغات لہلہاتے پھلوں سے اللہ پاک نے لگا دیے تھے, ناقدری کی اللہ پاک نے پھر ان کے باغات کو جو کانٹے دار جھاڑیوں میں بدل دیا. قرآن مجید پوری تفصیل پیش کی, وہاں بیان کیا قال نجازی ان الکفور, نعمتوں کی ناقدری. میرے بھائیوں بھلے یہ کورونا وائرس ہے, بھلے اس طرح کے آداب ہیں, بھلے اس طرح کی جو بے روزگاری وغیرہ یہ ساری, لیکن دوسری دیکھو تو صحیح کونے کونے سے تلاش کرو اللہ کی کتنی نعمتیں میرے تمہارے ساتھ ہیں. آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں, زبان سے بول سکتے ہیں, عزت ابھی بھی برقرار ہے, کلمہ طیبہ پڑھ رہے ہیں تو حلاوت ہمیں نصیب ہوتی ہے اللہ کی. اللہ پاک کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے جب لو لگا کے بیٹھتے ہیں تو دلوں کو سکون نصیب ہوتا ہے, پاؤں سے چل سکتے ہیں, یہ اللہ کی نعمتیں ہیں. ان نعمتوں کو یاد کرو میرے بھائیوں, ان نعمتوں کو, اور اللہ کا اس وعدہ اس پہ بھی نظر رکھو جب تم نعمت پر شکر ادا کرو گے ہم نعمت کو بڑھائیں گے. لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم نے شکریہ ادا کیا ہم نعمتوں کو بڑھائیں گے. بس میں اپنی بات کو ختم بھی کرنے جا رہا ہوں, لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی یہ تین خوبیاں اور اسی کے ذیل میں میں نے باتیں بتلائی کہ ہماری کیا کوتاہیاں ہیں اور ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے درست کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے اللہ کی مدد شامل حال ہو, بہترین مقتدا بنو, بچوں کو گھر پر قرآن مجید جو ہے پڑھنے کی تلقین کرو. جس گھر میں چھوٹے بچے جب قرآن مجید پڑھتے ہیں اللہ قوم سے عذاب کو ہٹا دیتے ہیں. میں نے دینی مذاکرے کے تحت جمعہ کی کسی مجلس میں اب سے 3-4 مجلس پہلے میں نے یہ مضمون پیش کیا تھا, نمبر 2 کے اوپر, اللہ کی ماننے والے بنو, اس لیے کہ جو اللہ کی مانے گا تو اللہ ساری کائنات کو جو اس کے لیے قادم بنا کے رکھی ہے تو اللہ پاک ساری کائنات کو اس کی خدمت میں لگا دیں گے. بھائی تو جو ہے ایک تجربے کی بات ہے, میں اگر ماں باپ کی مان کے چلتا ہوں تو ماں باپ بھی میری ہر حاجت میری ہر ضرورت پوری کرتے چلے جائیں, اور اگر ماں باپ کو ناراض کروں تو ظاہر بات ہے پھر ماں باپ کی طرف سے پکڑ دھکڑ بھی تو ہوتی ہے. جیسے شیخ سعدی سیرازی کہتے ہیں, اگر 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 پیدر کیا ہے, اگر باپ ادھر جنگ جو ید کسے, پدر بے گما خشم گیرد بسے. اگر باپ ادھر جنگ جو ید کسے, باپ کے ساتھ اگر کوئی لڑنے پہ آ جائے آستین چڑھا دے تو یاد رکھ یقین رکھ, پدر بے گما باپ یقیناً بے گما یقیناً خشم گیرد بسے, اسے ناراض ہوتا ہے. اللہ کی مانو میرے بھائیوں, نجات حاصل کرنے کا طریقہ. اور نمبر 3 کے اوپر, زبان شکر کی بناؤ, زبان شکر کی بناؤ. ماننے کے اندر تو اتنی بات بتلاؤں گا
بھائی فرائض ادا کرو نہ بڑے بڑے گناہ سے بچو، فرائض ادا کرو بڑے بڑے گناہ سے بچو، چھوٹے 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 اگر دین کے کام نہ کر سکیں تو چلو اللہ معاف فرما دے، لیکن فرائض اور جو ہے واجبات فرائض کو ادا کریں، منکرات سے بچائیں، تو اس کے لیے میرے آقا نے جنت کی بشارت دی ہے۔ یہ بخاری شریف میں اس طرح کی روایات ہیں۔ ایک عربی آئے تھے، انہوں نے پوچھا کہ میرے لیے جب میں اسلام میں داخل ہو جاؤں کیا کیا فرض ہے، پھر آقا نے فرمایا پانچ وقتہ نماز، جو ہے سال میں ایک مرتبہ ایک مہینے کے روزے رکھنے، بیت اللہ کا، اور پھر جو ہے زکوٰۃ ہے، فرما اور تو کوئی چیز نہیں ہے، فرما اور کوئی دوسری چیز نہیں ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہوئے جانے لگے کہ واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص، وہ خدا میں اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کروں گا۔ تو روایت میں آتا ہے کہ وہ یہ بولتے ہوئے جا رہے تھے، پھر آقا نے فرما افلح ان صدق، اگر یہ بات اپنی بات میں سچا رہا تو یقیناً یہ کامیاب ہو کے رہے گا۔ افلح، دیکھیے فرقت فرائض ادا کرنے کی اس نے اللہ کے نبی کے سامنے جو وعدہ کیا، فرائض ادا کرنے کا وعدہ کیا، میرے آقا نے اس کی کامیابی کا بیڑا، جو کامیابی کی ضمانت ہے، افلح ان صدق۔ اور نمبر تین، شاکر لینعم، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر گزار۔ میرے بھائیو، زبان پر تیسرا کلمہ لاؤ زبان پہ تیسرا کلمہ۔ 200-400 روپے اگر کوئی جیب میں ڈال دیتا ہے، 50 مرتبہ فرشی سلام کرتے رہتے ہیں، جھک جھک کے سلام کرتے ہیں اس کو، یہ وہ دیکھتا بھی نہیں، پھر بھی جھک جھک کے فرشی سلام 50 مرتبہ اس مولا نے سر سے لے کے پاؤں تک مجھے تمہیں کیا نہیں دیا، مجھے بتلاؤ کیا نہیں دیا، سب کچھ دیا ہے، اس خدا کی تعریف کرو، سبحان اللہ، میرا اللہ ہر عیب سے پاک ہے، الحمدللہ ساری خوبیوں والا ہے، جس پر اس کی تعریف ہونی چاہیے، اللہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ، معبود عبادت کے لائق وہی ہے، واللہ اکبر، اور اللہ تمام سے بڑے ہیں، واللہ اکبر، یہ تعریف کا جملہ ہے۔ اور ویسے تعریف کے اور بھی جملے ہیں، اس میں خاص طور پر میں کہتا رہتا ہوں الحمدللہ علی سابغ نعمی، بس میں ایک چوتھی بات لا کر اور اس کی تھوڑی سی وضاحت کر کے اپنی بات کو جو ختم کر دوں۔ یہ جو کچھ میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا ہے، شاید اسی کے ذریعے سے آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ اللہ رب العزت اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی زندگی میں میرے تمہارے لیے کس قدر راہ نجات اور نیک اعمال کا ذخیرہ موجود ہے۔ تو اب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی ایک چوتھی خصوصیت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کو یہ فرمایا، جو میں نے خطبے کے اندر آیت پڑھی تھی، اس آیت میں یہ ہے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ پاک نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا، اللہ پاک نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا۔ دوست بھی معمولی چیز ہے جی، دوست بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ یہاں تفسیر ابن کثیر میں ایک بات بڑی عجیب لکھی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن میں نماز پڑھا رہے تھے، اور نماز پڑھاتے ہوئے فجر کی نماز میں یہ آیت پڑھی کہ اللہ نے تو ابراہیم کو اپنا دوست بنایا، یہ آیت پڑھی انہوں نے۔ تو پیچھے نماز پڑھنے والوں میں کوئی ایک بیچارے جو ایسے بھولے بھالے آدمی تھے کہ بڑے صاف دل تھے، وہ مسئلے کا زیادہ علم نہیں تھا کہ نماز میں بولنا جائز نہیں ہے، لیکن وہ عربی تھے لہذا آیت کا مطلب سمجھ رہے تھے۔ جس آیت میں یہ ہے کہ اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا، تو یہ بات تو بالکل طے شدہ ہے کہ بیٹے کو جب ترقی ملتی ہے تو ماں باپ کو سب سے پہلے خوشی ہوتی ہے، یہ سن لو۔ ہاں، جب کسی آدمی کی ترقی ہوتی ہے، پرگتی ہوتی ہے، تو دوسرے اڑوس پڑوس کے تو بہت سارے جلتے رہتے ہیں، لیکن تین حضرات ایسے وہ جلتے نہیں ہیں۔ ایک تو ماں باپ کبھی نہیں جلتے کسی اپنے بیٹے کی ترقی پر، نمبر دو کے اوپر استاد کبھی اپنے شاگرد کی ترقی پہ جلتا نہیں، حسد نہیں کرتا، اور نمبر تین کے اوپر جو ہے پیر یعنی دینی رہبری کرنے والا، جن سے جو ہے میں نے اور آپ نے بیعت کا سلسلہ قائم، جو تعلق قائم کیا ہو اور اصلاحی تعلق جن کے ساتھ قائم کیا ہو، وہ کبھی بھی اپنے جو ہے
اپنے مرید کی ترقی کے اوپر کبھی وہ جلتا نہیں، یہ تین کبھی نہیں جلتے. تو ماں باپ کو بہت خوشی ہوتی ہے اپنے اولاد کی ترقی کے اوپر. تو وہ پیچھے بھولے بھالے جو آدمی تھے انہوں نے جب یہ آئے سنی بے ساختہ بول اٹھے، لقد قرت عین ابراہیم، ابراہیم کی اماں کی آنکھ کتنی ٹھنڈی ہوئی ہوگی. لو یعنی جب اللہ میاں نے یہ کہہ دیا، اللہ تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ ابراہیم کو ہم نے اپنا دوست بنایا، تو یہ جو بات جب ابراہیم کی اماں نے سنی ہوگی تو ابراہیم کی اماں کو تو بہت خوشی ہوئی ہوگی. لقد قرت عین ابراہیم، ہاں بہت عجیب بات ہے. تو یہ میں بتانا چاہ رہا تھا، خلیل ہونا کوئی معمولی بات نہیں. میرے آقا نے، تاجدار مدینہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی زندگی کے آخری ایام تھے، ممبر پر تشریف لا کر خطبہ دیا تو یہ فرمایا، بھائیو سنو، اگر میں زمین والے میں سے کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ابو بکر کو خلیل بناتا، لیکن میں نے تو اپنا خلیل اللہ کو بنا لیا ہے، لہذا اس دل میں اب دو کو دوست بنانے کی جگہ نہیں ہے، دو کو دوست بنانے کی جگہ نہیں ہے، بس وہ ایک کو دوست بنا چکا، یعنی اللہ کو. میں یہ کہہ کر ہی بتانا چاہتا ہوں کہ خلیل جو ہے نا، خلیل، وہ خلیل جو ہے بہت بڑا مقام ہے. کہ انتقال کے وقت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ لفظ خلیل کو استعمال کیا کہ دنیا میں میرے لیے اللہ کے سوا کوئی دوسرا خلیل نہیں ہے. جی، اب اس کے بعد سمجھو کہ یہاں علماء کرام نے بحث اٹھائی کہ اللہ پاک نے ابراہیم کو خلیل کیوں بنایا، ابراہیم کو خلیل کیوں بنایا. جی، تو میرے سامنے اس وقت تفسیر ابن کثیر ہے، اس تفسیر ابن کثیر میں دو تین جو ہے اس کی وجوہات لکھی ہے اور اس سلسلے میں روایات میں فقط اس وقت موجودہ حالات کے پیش نظر ایک بات پیش کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ ابن ابی حاتم کے حوالے سے یہ لکھا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ایک عادت تھی، وہ عادت یہ تھی کہ کان ابراہیم یضیف الناس، ابراہیم لوگوں کی میزبانی بہت کرتے تھے، لوگوں کو بہت کھلاتے تھے، بہت کھلاتے تھے ابراہیم علیہ السلام. اور جب بھی کھانے کے لیے بیٹھتے تھے تو ان اپنے دسترخوان پر کسی نہ کسی مہمان کو ضرور بٹھائے. ہاں، ایک دن کھانے کے لیے جب جلوہ فروز ہو رہے تھے تو کوئی مہمان ملا نہیں ان کو، تو تلاش کرنے کوئی مہمان آیا نہیں تو تلاش کرنے کے لیے نکلے. فخر من انسان یوزیف، لیکن بہت دور تک تلاش کرنے کے لیے نکل گئے مگر پھر بھی کوئی نظر نہیں آیا. تو حضرت مایوس واپس آ رہے تھے، جیسے پہنچے تو گھر میں دیکھا میرے گھر میں کوئی آدمی کھڑا ہے. پوچھا، یا اللہ کے بندے، میری اجازت کے بغیر میرے گھر میں تو کیسے گھس گیا؟ ماں دخل کا دار بغیر اذن، تو کہہ دیا کہ دخل تو باذن ربها، مجھے کس کی اجازت کی ضرورت ہے، اس مکان کے اصلی مالک کی یعنی رب کائنات کی جو رب العالمین ہے، ان کی میں اجازت لے کے داخل ہوا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم چونکے، فرمایا بھائی تو کون ہے؟ من انت؟ فرمایا میں ملک الموت. بس یہ سنا تو حضرت خاموش ہو گئے اور ملک الموت نے ان سے گفتگو کی اور یہ فرمایا، ارسلنی ربی، کہ ابراہیم ذرا ایک بات بتلاؤ، اللہ نے مجھے ایک ایسے بندے کے پاس بھیجا ہے کہ اس بندے کو جا کر میں بشارت سنانے والا ہوں. بشارت سنانے کے لیے بھیجا، اور وہ یہ کہ بشارت یہ کہ اللہ نے گئے اس بندے کو اپنا دوست بنا دی، اس لیے مجھے بھیجا. ابھی وہ ملک الموت یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کے لیے آپ کو اللہ نے خلیل بنایا تو یہ بشارت آپ کو سنانے کے لیے آیا ہوں، بلکہ انداز ایسا اختیار کیا کہ کوئی دوسرا آدمی ہوگا، حالانکہ ان کی مراد تو وہی حضرت ابراہیم ہی تھے. فرمایا، ارسلنی ربی الی عبد من عبادی وبشره ان اللہ قد اتخذه خلیلا. یہ جو سنا تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، بھائی وہ بندہ کون ہے ذرا مجھے بھی تو بتلاؤ، اگر مجھے پتا چل جائے ان کے متعلق تو وہ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوگا میں ضرور اس کی ملاقات لوں گا، اگر ممکن ہوا تو ان کا پڑوسی بن جاؤں گا اور موت تک اس کے ساتھ رہوں گا. فواللہ ان اخبرتنی بھی ثم كان باقصى البلاد لآتينه ثم لا ابرح له جارا حتى يفرق بيننا الموت. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فرشتے نے بتلایا، ملک الموت نے، حضرت
وہ اللہ کا دوست کوئی اور نہیں ہے، ذالک العبد انت، وہ اللہ کے دوست تو آپ ہی. فرما انا میں، ہاں جی ہاں آپ. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام خوشی کی تو بڑی عجیب خوشی سے جو ہے بہت ہی زیادہ مسرور ہوئے. حضرت نے پوچھا مجھے یہ سوال کا جواب دو، فَبِمَ اتَّخَذَنِ اللَّهُ خَلِيلًا، اللہ نے مجھے اپنا خلیل کیوں بنایا؟ تو میرے بھائیو میں آج کی مجلس کا پیغام سن لو جو میں سنانا چاہتا ہوں. فرما اللہ نے آپ کو دوست اس لیے بنایا، اِنَّكَ تُعْتِي النَّاسَ وَلَا تَسْأَلْهُمْ، آپ لوگوں کو ان کی ضرورت کی چیزیں دیتے رہتے ہیں اور کبھی لوگوں کے پاس جا کر مانگتے نہیں، دینے والے ہیں لینے والے نہیں. یہ ہے مطلب جس میں میرے آقا نے فرمایا، الید العلیہ خیر من الید السفلہ، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. انک تعطی الناس ولا تسأل. میرے بھائیو بس یہ کہہ کر میں بتلانا چاہتا ہوں، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اللہ کے بندوں کو جو ضرورت کی چیزیں پہنچاؤ. آڑے دنوں میں تو پہنچاتے رہے ماشاءاللہ، کیٹ کی شکل میں نہ معلوم کس کس شکل میں، اللہ ضرور میری تمہاری جو ہے اگر وہ نیک نیتی رہی اور جو ہے دربار الہی میں قبول ہوا، ضرور اللہ تعالیٰ کے دوست اور محبوب میں جو ہے شمار ہوگا انشاءاللہ. لیکن اب جو ایام عید آ رہے ہیں اس کے متعلق یہی سے سمجھنا چاہیے کہ قرآن مجید یہ کہتا ہے جب جانور کو قربان کر دیں، کہیں نہیں لکھا ہے کہ ڈی فریز میں جو ہے پورا کے پورے بکرے اتار کے رکھ دو، نہیں یہ نہیں فرمایا، بلکہ قرآن مجید نے یہ فرمایا، کلو فکلو منہا واطعم القانع والمعتر، کہ تم اس قربانی کے گوشت کو تم بھی کچھ کھاؤ اور اللہ کے محتاج بندوں کو دو. کچھ محتاج بندے وہ ہیں جو مانگتے نہیں ہیں، لیکن تم لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ نہیں یار بیچارے کے یہاں قربانی نہیں تو گوشت کی ضرورت ہوگی، بھلے وہ مانگتا نہیں ہے. تو والمعتر القانع، محتاج ہے لیکن مانگتا نہیں، والمعتر محتاج ہے اور وہ مانگنے کے لیے بھی دروازوں پہ آ جاتے ہیں. فرمایا ایسوں کو دو، ایسوں کو دو، کہیں یہ نہیں بتلایا کہ دی فریز بھرو. ہاں اسٹاک کرنے کو کہا ہے، حدیث میں آتا ودخیرو کا لفظ ملتا ہے، لیکن دوسروں کو ضرورت ہو اور ان کی ضرورت کو پسے کچھ تو ڈال دو اور دی فریز بھر لو، یہ تو انسان کی غیرت جو ہے، شریف انسان کبھی اس کو روا نہیں سمجھتا، اس کو جائز نہیں سمجھتا. میرے بھائیو اللہ کے بندوں کو خوب کھلانا چاہیے اور اپنے جانوروں میں تین حصے کرنے چاہیے، ایک حصہ اپنا رکھو، دوسرا حصہ جو ہے رشتے داروں کا، اور تیسرا حصہ فقراء وغیرہ کا. مجھے اور آپ کو نکالنا چاہیے. خلیل کی بات کر رہا تھا، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چار صفات، نمبر ایک مقتدا، نمبر دو کے اوپر اللہ کی ماننے والے، اور نمبر تین کے اوپر اللہ کی نعمتوں پر شکر گزاری کرنے والے، اور نمبر چار پر اللہ نے ان کو خلیل بنایا تھا اس لیے کہ دوسروں کے لیے وہ سہارا بنتے تھے. اللہ تعالیٰ آج کی اس مجلس کو بے انتہا قبول فرمائے. ایک چیز اور بھی پانچویں صفت لگے ہاتھ سنا ہی دوں. جمعہ کی شب بھی ہے ماشاءاللہ، آئندہ کل عرفہ کا روزہ بھی ہم لوگوں کو رکھنا ہے. جمعہ کی شب میں اگر میں نے اور آپ نے عمل کر لیا بہت بڑا ثواب ملے گا. تو یہ کہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کے متعلق کہا، ان ابراہیم لأواب حلیم، ابراہیم بہت زیادہ گرگرانے والے، دعا مانگنے والے تھے. اللہ کے متعلق بڑی تفصیل لکھی ہے، لیکن مشہور تفصیل ہی ہے اللہ کے سامنے اپنے دعا کے ہاتھ پھیلانے والے، دعا کے ہاتھ پھیلانے والے اور گر گرا کر مانگنے والے. یہی تو وجہ ہے کہ اللہ پاک نے ان کے دعا کا جو ہے پورا پورا مضمون کلام پاک میں یہ بیان کیا، جیسے کہ میں نے وہ 13ویں پارے کی آیت جو پڑھی تھی، رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبنی وبنی، یہاں سے لے کے پورے رکوع میں ان کی دعا کا بیان ہے. میرے آقا نے خود بیان کیا کہ میں تو اپنے ابا ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں، اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی دعا مانگی تھی،
کون سی دعا مانگی تھی؟ ابراہیم نے یہ کہا تھا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب، اے اللہ آئندہ ایک ایسے نبی کو بھیجنا جو تیری آیات کی تلاوت کرے وغیرہ. تو وہ دعا جو مانگی تھی اس دعا کے نتیجے میں اللہ پاک نے نبی کو بھیجا. تو ابراہیم علیہ السلام دعا والے تھے. تو سیرت ابراہیمی میں جو ہے میں نے یہ جو چار صفات کے بعد یہ پانچویں جو صفت ہے وہ ہے دعا. تو میرے بھائیوں دعا کے ہاتھ پھیلانا چاہیے. بھلے ہم قربانی کے دن میں جو عیدگاہ جو ہے قربانی کے دن جو مختصر نماز پڑھ کے جلدی سے جو ہے نکلنے کی ہدایت ہے وہ اس پہ عمل کریں، لیکن کچھ تو دعا مانگ لینی چاہیے. اس لیے کہ حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ عید کے بعد کی دعا، نماز عید کے بعد کی دعا بڑی مستجاب ہوتی ہے. ہاں حدیث میں والی اشہدنا دعوت المسلمین، کہ اس زمانے میں چونکہ عورتوں کو مسجد میں آنے کی اجازت تھی، فرمایا کہ وہ عورتیں جو اپنے ایام کی وجہ سے نماز کو پڑھنے کے قابل نہیں ہوتی لیکن عیدگاہ میں عید کے موقع سے ضرور جائیں، اور جا کر پچھلی صفوں میں رہ کر نماز تو نہیں پڑھے گی لیکن دعا جب ہو تو دعا میں شریک ہو، اس لیے کہ یہ دعا بڑی مقبول ہوتی ہے. ولی اشہدنا دعوت المسلمین، یہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں جو بخاری شریف مسلم شریف وغیرہ میں ہیں. لہٰذا میرے بھائیو دعا کا اہتمام کریں. آج بھی جمعہ کا دن ہے، ہم لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری مصیبتیں کیسے ٹلے گی؟ دعاؤں سے ٹلے گی. سننے کان کھول کے دعاؤں سے ٹلے گی. تقدیر کو کوئی چیز ہٹا نہیں سکے، اگر تقدیر کو کوئی چیز جو ہے عدل بدل کروا سکتی ہے تو وہ دعا ہے. دعا ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے سے تقدیر بدل جاتی ہے. شرط یہ ہے یقین سے مانگے، دھیان سے مانگے. ظاہر تو دونوں ایک ہی چیز ہے، لیکن آتا ہم یہ ہے کہ ہم لوگ بڑے غفلتوں کے ساتھ دعا مانگتے ہیں، غفلتوں کے ساتھ. دھیان سے مانگے، یقین سے مانگے، یعنی اللہ یہ چیز دینے پہ قادر ہے، اس کا پورا یقین ہونا چاہیے. یقین سے مانگے تو اللہ پاک میرا تمہارا سارا کام اور امت کا کام اللہ پاک آسان فرما دیں گے. اللہ پاک کہی سنی بات پہ عمل کی توفیق ہر ایک کو عطا فرمائے، سننے والے کو بھی جو ہے بولنے والے کو بھی، اور جو بھی ان باتوں کو دوسرے تک پہنچائے ہر ایک کو اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور امت کے لیے خوب گر گرا کر مجھے اور آپ کو دعا مانگنی چاہیے. اللہ پاک قیمتی لمحات کو خوب وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور جو آئندہ کل جو نویں عرفہ کا جو ہم لوگوں کو روزہ رکھنا، اس کا بھی ہم لوگوں کو اہتمام کرنا چاہیے. اس لیے کہ عرفہ کا روزہ وہ ہے کہ جس پر 2 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، پچھلے اور اگلے 2 سال کے. لہذا روزے کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے. ماشاء اللہ ہمارے لیے تو جمعہ کا دن ہے، اور جمعہ کی تو ایک ایک گھڑی بڑی قیمتی ہوا کرتی ہے. بہرحال اللہ پاک ہم لوگوں کو ہر چھوٹی بڑی مصیبت سے نجات بھی عطا فرمائے، اور ہر ایک کی ہر جائز تمنا اللہ پوری بھی فرمائے. اللہ پاک یہ اس طرح کے جو دینی مجلس منعقد کرنے والے یہ جتنے متعلقین اور احباب ہیں سب کو بہترین بدلہ عطا فرمائے، اور جو ہے زیادہ سے زیادہ دینی مزاج جو ہے بنانے میں ہم سبھی حضرات معین بنے، اور اس کے لیے جو ہم سبب بنے اللہ پاک اس کا فیصلہ فرمائے. فآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما قاله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا رب الحجاج والمعتمرين والطوافين والثبنا وبآلنا وبجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا توثر علينا. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں، خطا کار و مجرم ہیں، مالک کو ہمیں معاف فرما دے، مالک امت کو معاف فرما دے، چھوٹے بڑے اگلے پچھلے نئے پرانے سارے گناہ معاف فرما دے. اے اللہ ہم تمام کو
تیری ساری نعمتوں پر شکر ادا کرنے والا بنا دے. بے شمار نعمتیں آپ نے دے رکھی ہے, نا قدر بننے سے ہماری حفاظت فرما دے. اے اللہ جو کتائیاں ہو چکی ہیں معاف فرما دے, نا فرمانی سے بچا. اے اللہ نا فرمانی سے بچا, نا قدری سے بچا. اے کریم آقا لوگوں کی صحیح اور اپنے ماتاتوں کی صحیح رہبری کرنے والا بنا دے. اے کریم آقا اپنی معرفت دے, اپنی محبت دے, نبی جی کا عشق کامل عطا فرما. اے اللہ تیرا ذکر خوب کرنے والا بنا دے, نبی کے نام خوب درود پاک پڑھنے والا بنا دے. اے اللہ اے کریم آقا بے شمار تیرے احسانات, اے کریم آقا بے شمار تیرے احسانات ہیں. اے کریم آقا تب فضل کا کرم کا انعام کا تو نے معاملہ فرمایا آئندہ بھی. یا اللہ تیرے فضل کا کرم کا معاملہ ہمارے ساتھ ہوتا رہا اس کے فیصلے فرما دے. اے اللہ عافیت دے, سلامتی دے امت کو. یا اللہ اس کورونا وائرس اور اس جیسے عذاب مہلک امراض سے, وبائی امراض سے امت کو نجات عطا فرما. ہم سب کو جو امت میں شامل ہے ہمیں بھی پوری امت کو نجات عطا فرما دے. اے کریم آقا سب کو عافیت دے جو اس موقع سے کام آگے, سب کو جو اہلیت رکھے سب کو شہادت کا درجہ عطا فرما. اے کریم آقا جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. اے کریم آقا شفا عطا فرما, شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ تو نصیب فرما دے. اے مولا اے کریم آقا ہمیں اپنے محبوب کے نام خوب درود پاک پڑھنے والا بنا. آج جمعہ کی شب مولا جو 100 مرتبہ درود پڑھتا ہے 100 حاجتیں اس کی پوری ہوتی ہے. اے اللہ ہماری امت کی حاجتیں پوری فرمائیے, پوری فرمائیے. دین دنیا کی تمام ضرورتیں پوری فرما دے. ہمیں اچھا بھلا سچا سخی بندہ بنا دے. اے کریم آقا دوسروں کا خیال رکھنے والا بنا دے. سر سے لے کے پاؤں تک ہمیں نور والا بنا دے, نورانی بنا دے. ہمارے بدن کے ہر حصے میں جو بھی جسمانی روحانی خرابی ہے ختم فرما دے, اس کی جگہ پر اچھائی مقدر فرما دے. اے کریم آقا اچھی بات بولنے والا بنا, بری بات بولنے سے ہماری حفاظت فرما. جو بھی تیرے بندے پریشان ہیں سب کی پریشانیاں تو دور فرما. اے اللہ اے کریم آقا اس مصیبت کو دور فرما. اے اللہ لوگ بہت پریشان ہیں, خوف و ہراس میں. اے اللہ سب کے خوف و ہراس کو بھی دور فرما دے. اے اللہ سب کو اطمینان عطا فرما. لیکن اے اللہ ایسے بھی ہے کہ جو اس ایسی پریشانی کے عالم میں بھی اپنی مستی میں لگے ہوئے ہیں, سب کو صحیح سمجھ عطا فرما دے. اے کریم آقا بے ایمان کو بھی ایمان دے دے, شفا روحانی ظاہری عطا فرما. ایمان والوں کو بھی یا اللہ امور ایمان پر یا اللہ آنے کی اور استقامت کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ اے کریم آقا کتنے اچھے لمحات آپ نے عطا فرمائے. یا اللہ عبادت کے ایام آپ نے عطا فرمائے. اے کریم آقا یہ ایام عشر عطا فرمایا, جو کوتاہیاں ہو چکی معاف فرما دے. مزید یا اللہ آئندہ بھی 20 مرتبہ اس طرح سے یا اللہ ایام عشر گزارنے کی سعادت یا اللہ ہمیں سر ایک کو تو عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے اے اللہ 20 رمضان گزارنے کی سعادت عطا فرما دے. یا اللہ سبھی کی حفاظت فرما, علماء کی, حفاظ کی, قراء کی, دین کے خادموں کی, اور یا اللہ ہر ایمان والے بھائی کی, بہنوں کی, چھوٹے بچوں کی, سب کی تو حفاظت فرما دے. ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے. اے کریم آقا اے کریم آقا ہمارے لیے آخرت کی بھی بہتری کے فیصلے فرما. جب بھی خاتمہ ہو ایمان پر ہو, قابل رشک موت ہو, اے اللہ قبر کے عذاب سے حفاظت ہو, نیک رین کے سوالات آسان ہو, بے حساب جنت الفردوس کا داخلہ ہو, پل صراط سے آسانی سے گزرنے والے بنے, تیری مجلس میں صف اول میں بیٹھنے والے بنے. اے اللہ جوار رحمت میں جگہ ملے, تیرے عرش کا سایہ نصیب ہو. اے اللہ نبی جی کے ہاتھوں ہمیں جامع کوثر نصیب ہو. اے اللہ اس طرح کے تو فیصلے فرما دے, ہمارے لیے اعلیٰ اولاد متعلقین سب کے لیے فیصلے فرما دے. اے اللہ دین کی خدمت کے لیے ہمیں ہماری اعلیٰ اولاد متعلقین سب کو دین کی خدمت محنت کرنے کے لیے اور یا اللہ عبادت کرنے کے لیے. یا اللہ ہم سب کو ظاہری اعتبار سے باطنی اعتبار سے یا اللہ لمبی عمر عطا فرما دے. یا اللہ اے کریم آقا برا بولنے سے, برا سوچنے سے, یا اللہ حرام کی روزیاں کھانے سے, شک شبہ کی چیزوں سے, یا اللہ شک شبہ کی چیز استعمال کرنے سے ہم تمام کے اعلیٰ اولاد کی تو حفاظت فرما. یا اللہ ہماری دعا قبول فرما, رد ہونے سے بچا. اے کریم آقا تیرے بہت سے بندے یا اللہ حج کے لیے یا اللہ اپنی اپنی جگہ سے پہنچے, یا اللہ ان کے حج کو بھی قبول فرما, ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ تو شامل فرما. یا اللہ
یا اللہ ان کی عبادتوں میں ہمارا حصہ تو شامل فرما، آئندہ ہر سال کا حج ہمیں عطا فرمانا، یا اللہ بار بار کا عمرہ تیرے خزانے غیب سے بلا استحقاق عطا فرمانا، خوب درود پڑھنے والا بنا، اے کریم آقا، اے کریم آقا، کسی کو حقیر سمجھنے، کسی کی نگاہ میں ذلیل ہونے سے حفاظت فرما دے، اللہ دین کے جتنے بھی کام اس وقت مخدوش ہے، اے کریم آقا، سارے کام دوبارہ پہلے سے بھی اچھے انداز سے چل پڑے، اس کے تو فیصلے فرما دے، اے اللہ، اے کریم آقا، تمام مدارس کا سلسلہ، اے اللہ، مدارس کے تعلیمی سلسلہ، مالیاتی نظام پہلے سے بھی زیادہ بہتر بنے، اس کے فیصلے فرما دے، ہمارا دعوت و تبلیغ کو، خانقاہوں کو، اور یا اللہ، مساجد کو، مکاتب کو، رفاعی کام کو، سب کو قبول فرما، کام کو، کام والوں کو قبول فرما دے، یا اللہ، اس پریشانی کے موقع پر تیرے بہت سارے بندوں نے تیرے مخلوق کی خدمتیں کی ہے، بے لوث خدمتیں کی ہے، شان شان بدلہ عطا فرما دے، یا اللہ، ہمیں غریبوں کی، فقیروں کی، خوب یتیموں کی، بیواؤں کی خوب فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ، جو مانگا وہ بھی دے، رہ چکا وہ بھی عطا فرما، حق حلال عطا فرما، مستجاب الدعوات بنا دے، قرآن و حدیث کی زیادہ سے زیادہ ہمیں خدمت کا موقع عطا فرما، ہماری دعا معذ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دے، یا اللہ، ہمارے ماں باپ کو، اساتذہ کو، یا اللہ، ہمارے متعلقین کو، سب کو بالخصوص، اور تمام ایمان والوں کو عموماً، یا اللہ، بہترین بدلہ عطا فرما دے، یا اللہ، تمام ایمان والوں کے لیے، پوری امت کے لیے، دونوں جہاں کی بہتریاں مقدر فرما، ناگوار حالات ختم فرما دے، ہماری دعا قبول فرما دے، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهل، آمین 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 یا رب العالمین، بجاہ سید المرسلین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون.